Hey, where are you, Joshua? Poi io il da. Ehi, il tempo è ancora da. شاد نائن ہوا تھا حکومت لوڑا دورے جنکشن دا ڈیرے پکی وزی آتے ڈیرے پکی وزی لگے آ دیتی ڈیرے پکی روچی وزی مخ موتا شاک دا بخ کے پورے دوی درے کٹا لگے دلیا دوی درے کٹا دی میل سی لنک میں شکار کھیلا جا رہا ہے تو کافی زیادہ مچھلی لگی ہوئی ہے اور انشاءاللہ میں آپ کو دکھانے کی کوشش ضرور کروں گا کہ میں آپ کو
دکھا سکوں جہاں پر ہم جال نکالیں گے. یہ دیکھیں مچھلی آپ کو اگر نظر آ رہی ہوگی, کافی زیادہ مچھلی لگ چکی ہے. فش ہانٹنگ دس کنال فور میلسی لنک دس ٹائم فور ہانٹنگ. دس از دا نیٹ فور فشنگ اینڈ امیزنگ فشنگ ویڈیو. پلیز دس چینل فور سبسکرائب اینڈ شیئر. موبائل گر گیا تھا, جال جو ہے نا وہ پانی میں چلی گئی تھی جس کی وجہ سے ویڈیو بات میں بنا رہے. مچھی والا کتا ربو صاحب بوتل لے وانا دا شوری دلی بوتل لے لا جی جٹ کے وے آج ڈیرے پکی ہو آتے ہلا ڈیرے ہو آتے اے ہو آتے ڈیرے اچھی کام آگا ہے کیوں کر رہا ہے دمرا بہن نہیں رکھتے ہلو خر خر ایک اول دمرا ور آڑے جٹ کے دمرا ویچے دغو جٹ کے دغو جڑا لگا ہے موبی پھر ہو جاتی ہے محمد جمال خان مچھلیوں کے بڑے شکاری ہیڈ سے نئی مینسی لنک یار بڑے دانے لگ گئے نا 19 دانے تھوڑے تھے نہیں ڈوریاں موت شوے ماٹے کور نیم سیر دو نا پکی روان اشتا روانا پر دوا نیم سیر نه دلگه ما دو دس فیٹ دا